जिंदा बाबरकत नाम में एक बार फिर आपकी सलामती हो। जैसे कि हम कलाम मुक़द्दस में से बुक ऑफ एक्ट्स की स्टडी कर रहे हैं। आज हम देखेंगे एक्ट्स चैप्टर 7। फिर वो इन्फ्लुएंस और लूना से होकर तस्सदीक़े में आए जहाँ यहूदियों का एक इबादत वस्तु में लिखा पौलुस अपने दस्तूर के मुताबिक उनके पास गया और 3 शब्दों को किताब मुक़द्दस से उनके साथ बहस और उसके मानी खोल कर दलीलें पेश किया कि मसीह को दुख उठाना और मुर्दों में से जी उठना ज़रूर है और यही यीशु जिसकी मैं तुम्हें खबर देता हूँ मसीह है। और उनमें से बाज़ ने मान लिया पौलुस और सिलास के शरीक हुए और खुदा यूनानियों की एक बड़ी जमात और बथेरी शरीफ होते हैं उनकी शरीक हुई। मगर यहूदियों ने असल में आपको बताया आदमी में से कई तमाशों को अपने साथ लिया, भीड़ लगाकर शहर में फसाद करने लगे। अब जो लोग यहूदी जिन्होंने कबूल नहीं किया था उन्होंने क्या किया और ये तरीका मैं कहता हूँ कि उन्होंने क्या किया, कराए को तमाशा। आज अगर आप फिल्में देखते हैं, ड्रामे देखते हैं तो आम यही होता है कि भी किसी को मारना, किसी पर जुल्म करना, तो ऐसे जो बादशाह अथॉरिटी वाले लोग होते हैं जिनके पास, तो वो गुंडों को ही इस्तेमाल करते हैं। वर्ल्ड के लोग जाते हैं को बदमाश है जिनके पास ऐसा ग्रुप है, तो बिल्कुल ऐसा ही उन्होंने किया। क्या किया कि बदमाशों के जरिए उन लोगों को, और क्या किया, बदमाशों को अपने साथ लिया, भीड़ लगाकर शहर में फसाद करने लगे। आज दुनिया में देखें, अपने इंडिया पाकिस्तान में देखें ऐसे लोगों की, बल्कि ऐसी डॉक्यूमेंट्री हमने देखे पाकिस्तान में जहाँ पे दिखाया कि ऐसे लोग हैं जिनके पास ऐसे ग्रुप है, लोग हैं, हमें कितने बंदे चाहिए, शीशे तोड़ने में, टायर चलाने की चाहिए, और रेट है 100 चाहिए बंदा, जुलूस करना 1000 चाहिए। इनके एक खुफिया डॉक्यूमेंट्री बनी, मैंने इसको यूट्यूब पे देखा। तो इस तरह के लोग हैं और क्या करना है, और इस हर चीज का सिर्फ सिंपल दौड़ा पाना कि तोड़ करनी, और इवन किसी को मारना नहीं, तो उसी में क्या होगा कि उसी में जो मजबूर होगा वो मर जाएगा। तो किसी पर एक बंदे पर कभी वो इल्जाम नहीं कहते हैं कि ये बलवा होगा। लेकिन जुल्म ये है कि ऐसी बात चंद साल पहले यूहन्ना बल्कि में बल्कि वो शख्स जो टेररिस्ट थे जिन्होंने बम चर्चिल में चलाए, वो चर्चिल थे और बहुत से लोग शहीद हुए, वो यूहन्ना को तकरीबन 40-39 लोगों को पकड़ लिया गया और वो जो उनमें से जितने पकड़े जेल में, बाकी सारे झूठ थे। और आज सुबह मैंने एक खबर पढ़ी शाम को, कराची में एक वाकया हुआ, एक 15 साल बच्चा, उसने कोई चोरी की, और बिल्कुल वो 15 साल का बच्चा गरीब होता, उसकी शक्ल क्योंकि उसकी कद से लगता है कि वो 10 साल का हो, यानी कि गुर्बत की वजह से पता करते थे इसके लिए। और उन्होंने क्या किया, पकड़ के मार उस बच्चे को मार और झूठ कोई पकड़ नहीं, कोई कुछ पहले पकड़े उसको बहुत ज्यादा नंगा करके कि उसकी बुरी हालत, कितना हजार उसने जो 10,000 की चोरी कर, उसको पकड़ाओ, उसे जेल करो, उसे कुछ नहीं करो, लेकिन जान लेना एक बच्चे 15 इयर्स का। इस तरह कई दफा जो मैं इसमें पढ़ रहा था क्योंकि ये बिल्कुल फ्रेश न्यूज़ थी, तो आई वाज वेरी सैड। मैंने बल्कि ऐसे वो खबर थी उसको शेयर किया, तो लिखा है जहां पर वो ऐसा है और अब खुद उन्होंने फसाद बर्पा किया और इल्जाम उन्होंने लगा। ये यूहन्ना के लोगों का लिखा है। और यहूदियों ने हसद में आकर बाजारी आदमी में से कई तमाशों को अपने साथ लिया, भीड़ लगाकर शहर में फसाद करने लगे और यासून का घर घेर कर उन्हें उन लोगों के सामने ले आना चाहा। ये यासून जहाँ जिसका वो ठहरे हुए थे, वो मैंने कहा था क्लास में कि लीडिया जो थी वो बड़ी देर हो गई कि कैद में जो निकल गया है उसको अपना देने वाला मुजरम है। तो यहाँ ऐसा ही हम देखते कि जिसने उनको अपना दी तो उसके घर को डाल दिया, उनको पता था यहाँ पर होगी, लेकिन दे आर
ऑलरेडी गॉन। उनको पता चल गया था कि मसला खराब है, तो उन्होंने क्या किया, लिखा है उसके घर को घेरा और उन्हें लोगों के सामने ले आना चाहा, और जब उन्हें ना पाया तो रसूल और कई और भाइयों को शहर के हाकिमों के पास चिल्लाते हुए खींच ले गए कि वो शख्स जिन्होंने जहान को बागी कर दिया यहाँ भी आए हैं, और रसूल ने उन्हें अपने हाथ उतारा है, और ये सब के सब कैसे के अहकाम की मुखालफत करके कहते हैं कि बादशाह तो और ही है, यही यीशु। ये सुनकर आम लोग शहर के आदमी को घबरा गए और उन्होंने रसूल और बाकियों की जमानत लेकर में छोड़। अब उन पर कोई चार्ज नहीं, दोनों झूठे थे, चार्ज फसाद हो किया, लेकिन इल्जाम उन पर है। लेकिन जब मैं ये पढ़ता हूं वर्स 6, जहां ये वो शख्स है जिन्होंने जहां को बागी कर, these are who have turned the world upside down। अगर आपको याद होगा चंद चैप्टर पहले पतरस पर ये काम लगा कि ये वो शख्स है जिसने मसीह की तालीम को सारे तरफ फैला दिया। काश के ये एग्जाम हम पर, हम पर ऐसे चार ये शख्स है जिन्होंने इस इलाके को मसीह की तालीम से भरा। जिधर जाए जिधर जब मसीह की बात हो गया, क्रूसिफिक्शन की बात हो गया, सलीब की बात हो गया, जीव की बात हो गया, ये शख्स है। और यहां पर लिखा है कि ये वो शख्स है कि जिन्होंने जहान को बागी नहीं कर दिया, बल्कि किसी ने कहा they are not who have turned the world upside down, बल्कि right side up कर दिया। काश के ऐसे चांस हम पर लगे कि ये बंदे ने नॉर्मली के हर पास यीशु का नाम लिया, जीसस जीसस जीसस, ऐसे चांसेस लगे तो फिर जख्मों की कोई परवाह नहीं, जख्मों का पता नहीं लगा कि हैं नहीं। तो ये वो शख्स जिनके बारे में ऐसे चार्जेस लगे, और ये नहीं हुआ कि यहाँ पर चार्जेस लगे, यहाँ पर काम था लीसिया काम हो चुकी थी, उन्होंने क्या किया बस मिलता है, लेकिन भाइयों ने फौरन रातों रात पौलुस और सिलास को बैन कर दिया। नेक्स्ट वीक अवे फ्रॉम, उन्होंने क्या किया, वो वहां पहुंचकर यहूदियों के इबादत खाना में गए। ये लोग तस्सलुनीके के यहूदियों से नेक जात थे, ये थोड़ा ओपन माइंड थे। तो लिखा है उन्होंने बड़े शौक से कलाम को कबूल किया और रोज बरोज किताब मुकद्दस में तहकीक करते थे कि आया ये बातें इसी तरह हैं। तहकीक, रिसर्च। जो लोग रिसर्च नहीं करते, जो लोग स्टडी नहीं करते, जो कलाम मुकद्दस को रोज बरोज पढ़ते नहीं हैं, वो बहुत सी बातों ही से नहीं बरकतों से महरूम रह जाते हैं, सच्चाई से महरूम रह जाते हैं। अपनी जिंदगी में जब प्रॉब्लम्स या मसले मसाइल आते हैं, डिफरेंट काइंड ऑफ सिचुएशन आती है, तो दे डोंट नो हाउ टू हैंडल विद, क्योंकि उनको कलाम की बात नहीं पड़ी। लेकिन ये लोग जो थे, इस बारे में लिखा है, ये जो ग्रुप था, ये हर बात को सुन के तो ये नहीं कहते ओ छोड़ो जी, जैसे पहले यहूदियों ने कहा, ये ओपन माइंड थे, दे सुनते, रिजेक्ट नहीं करते थे, तो चेक तो करिए जो बंदा की कहता पिया वाकई सही है या गलत। तो दैट इज द बेस्ट वे। इवन जब हमने बाइबल स्टडी 10 साल पहले शुरू की, तो मैंने हमेशा ये कहा कि बेशक मैं अपना नॉलेज अपनी स्टडी करता हूं, मैं आपको बताता हूं, तो यू डोंट हैव टू एग्री विद मी एवरीथिंग। मैं जो कहता हूं मुझसे मुत्तफिक होने की जरूरत नहीं है। आप कह सकते हो, मुझसे पूछ सकते हो क्यों जी कितने लिखा है दिखाओ, लेकिन आप भी क्वेश्चन करें तो आपके पास भी कोई रीजन होना चाहिए। आप कहें जी इतने तय लिखा है, तुम इंज कहते, तो ये है रीजनिंग। मसीहत में क्वेश्चन करना गलत नहीं और ना गुनाह है। इवन खुदा खुद कहता है कि यू कैन चेक, परख सकते हैं, तहकीक कर सकते हैं, सर्च। बल्कि लिखा है यशायाह पहला बाब उसके 18वीं आयत में लिखा है, अब खुदावन फरमाता है, यानी कि दावत देता है, जिसको कहता है फरमाता है दावत, यानी कि ये नहीं कि जबरदस्ती भी, प्यार से कहता आओ, जिਵੇਂ कहते हैं यार बैठ के गल कर लीए। तो कहता है अब खुदावन फरमाता है कि आओ हम बाहम हुज्जत करें, लेट्स टॉक रीजनिंग। दिस इज द वर्ड ऑफ गॉड। इवन इस्लाम आप कुरान पर क्वेश्चन नहीं कर सकते, यू आर नॉट अलाउड।
اور یہ میں سمجھتا ہوں ایک بہانہ ہے ان کے لیے بڑا، جب جواب نہیں آیا تو کہتے اللہ نوز بیٹر. لیکن خداوند کا کلام یہ زندہ کلام ہے. پرکھو، ٹھوک بجا کے تحقیق کرو، کویسچن کرو. ہمارا خدا زبردستی نہیں کرتا، وہ ہمیں موقع دیتا ہے کہ تم جانو. اور یہ یہاں پہ لکھا ہے کہ وہ بھی ان کو موقع دیتا تھا کہ کویسچن، دلیلیں دے دے کر ثابت کر سکتے ہو. کرسچن پرنس کو جتنے لوگ جانتے ہیں، جب میں اس کی باتیں سنتا ہوں تو اکثر اس پہ آگے لوگ کہتے ہیں یو آر لائر، یو آر جسٹ میکنگ اپ تھنگ، یو بہت. وہ کہتا ہے ثابت کرو مجھے صرف مجھ پہ الزام نہ لگاؤ. میں اگر تمہیں جھوٹا کرتا ہوں تو میں ثابت کرتا ہوں. برنگ ون ورس، ون تھنگ آئی سیڈ آئی پروو یو رانگ. ونڈرفل مین آف گاڈ. اور یہاں پر بھی دلیری تب آئے گی جب آپ سچائی سے اس کو جانتے ہو. اور کس طرح آپ اس سے بات کر سکتے، کس طرح خوشخبری کی منادی کر سکتے. اف یو ڈونٹ یور سیلف سرچ اٹ، اسٹڈی اٹ، ڈیپ جاؤ. اور جن کے پاس ٹائم نہیں ہے کئی دفعہ پھر ایسے حالوں میں پھنس جاتے ہیں. اور لکھا ہے آگے، پس ورس 12 میں ان میں سے بتھیرے ایمان لائے اور یونانیوں میں سے بھی بہت سی عزت دار عورتیں اور مرد ایمان لائے. یہاں پر بھی بہت سارے لوگ ایمان لائے. اور جب تسلونیکے کے یہودیوں کو معلوم ہوا کہ پالوس بیریا میں بھی خداوند کا کلام سناتا تو وہاں بھی جا کر لوگوں کو ابھارا اور انہیں کھلبلی ڈالی. اب پالوس رسول ایسا شخص تھا، وہ جہاں بھی جاتا کیا کرتا، کھلبلی پا دیندا سی. ہی شیک دا ٹاؤن، ہفڑا دفڑی. کاش ایسے بلیور، ایسے سورمے پریچر آج بھی پیدا ہوں جو جہاں جائے ایک دفعہ تھر تھلی پہ آ جائے، ہلچل مچ جائے. اور یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے خداوند کے کلام کی منادی کی. اور آج ہم دنیا میں اس کا کلام کو جگہ جگہ پہ پھیلا دیکھتے ہیں. لکھا ہے ورس 14، اس وقت بھائیوں نے فوراً پالوس کو روانہ کیا کہ سمندر کے کنارے تک چلا جائے، لیکن سلاس اور تمیتیس وہاں رہے اور پالوس کے رہبر اسے اتھینے تک لے گئے. اور سلاس اور تمیتیس کے لیے یہ حکم لے کر روانہ ہوئے کہ جہاں تک ہو سکے جلد میرے پاس آؤ. فلپی سے تسلونیکے تک تقریباً 110 مائلز تھا. لیکن بیریا جو تھا یہ تو صرف تسلونیکے سے 30 مائل دور تھا. لیکن جو ایتھنس یونان، یہ کافی لمبا سفر، یعنی کہ مور دین مے بی 500 مائل سے بھی. آپ اندازہ کریں ان کا پیار کہ وہاں تک پالوس رسول کے ساتھ گئے. ان دنوں میں یہ سفر بھی پیدل سفر کرتے، کہیں کوئی سواری مل جاتی تو ورنہ کارواں کی شکل میں سفر کر کر کے ان کی حالت خراب ہو جاتی تھی. یہاں پر میں اینڈ اس بات پہ کروں گا کہ دنیا میں نے کہا تھا کہ بہت سے کم لوگ ہیں جنہوں نے دنیا کو شیک کیا. مسیحیوں کی خاصیت یہی ہے. اگر آپ کرسچینٹی کی ہسٹری پڑھیں تو آپ اس میں دیکھیں گے there were many men of God came, those shake the world. جہان کو باغی کر دیا، upset the system کو upset کر دیا. turn the world upside down, shake the world, bringing message to change لے کے دنیا میں آئے، ریوائول آئے. اور یہ صرف اس میں جو چیز خاص چاہیے اس کام کے لیے، کال، کریج اینڈ کنوکشن اینڈ کنسرن. دلیری کی وجہ سے ایسا کام جس کے اندر کال خدا دیتا ہے، بلاہٹ ہے جس کی، اس کو دلیری بھی دیتا ہے، اس کو پاک روح سے بھی مأمور کرتا ہے. اس کے زخموں پر مرہم وہ اس طرح سے لگتا ہے کہ وہ زخم اس کو لیے پھرتے ہیں. پالوس رسول کئی جگہ پہ جا کے اس طرح کا ذکر کرتا ہے گواہی کے طور پر. اب مجھے کوئی تنگ نہ کرے کہ میں اپنے بدن پر یسوع کے نشان لیے پھرتا ہوں. جس قدر یہ شخص نے یسوع کے لیے دکھ اٹھایا، ہسٹری میں کسی نے نہیں اٹھایا، اکیلا. نیکسٹ ہم حصہ اس کا جو پڑھیں گے، اٹس اے مور گلوریس پارٹ آف چیپٹر 17. اور گلوریس اس لیے کہوں گا کہ چیپٹر 17 جب وہ اتھینے میں جاتا ہے تو آپ کہتے ہیں کہ دیٹ واز دا موسٹ لوسٹ پوائنٹ آف ہز لائف. پال کی جہاں پہ بہت ڈاؤن تھا،
جیسے ہی لیفٹ alone. دیکھا نا جو تیموتھیوس اور سلاس تھے وہ بھی وہاں چھوڑ آئے کہ وہاں پر وہ منادی کرے, اور یہ اکیلا اب ایتھنس سٹی میں ہے, اکیلا alone. اور he was the most lonely time for his life. اتنا ڈسکریج, اتنا سب کچھ کہ جیسے, لیکن یہی ٹائم جاتا جب وہ بالکل پست ہونے والا تھا تو خداوند نے اس کو ایک نئی شمع دلائی. اسی بارے میں اس جگہ پہ وہ کہہ سکا کہ جب جب میں کمزور ہوتا ہوں تب تب تیری قدرت مجھ میں زور سے کام کرتی ہے. یہی وہ جگہ تھی جہاں پر اس نے کہا تیرا فضل میرے لیے کافی ہے. جب وہ کمزور ہوتا ہے اس سے خداوند نے اس کو کیسی خوبصورت باتیں سکھائی کہ وہ دوبارہ کبھی اس نے اپنی اس کمزوری کا ذکر نہیں کیا. ہم آگے جا کر خداوند نے چاہا تو ہم ورس 16 سے پڑھیں گے تو یو ول بی انکریجڈ اینڈ لفٹ اپ, کہ کس طرح خدا نے اس شخص کو استعمال کیا اور کس طرح اس نے بڑے بڑے کام کیے. اینڈ میں یہی کہوں گا, کسی نے کہا دنیا میں کئی طرح کے لوگ ہوتے ہیں. سم پیپل ہو واچ تھنگس ہیپن, سم پیپل میک تھنگس ہیپن, اور کچھ لوگ ہوتے کہتے ہیں واٹس ہیپن, کیا ہوا ہے. میں نے ایڈ کیا, کئی لوگ کہتے ہیں انہیں پتہ نہیں چلتا کی ہوا ہے, بے خبر. آپ کن لوگوں میں سے, میں کس جگہ پہ ہوں؟ میں صرف واچ کرتا ہوں کہ کچھ ہو رہا ہے ابھی, کئی دن کی ہو رہا ہے, کسی دن پتہ نہیں کی ہو رہا ہے. یا آپ وہ لوگ ہیں جو میک تھنگ ہیپن. پال واز لائک دس, پیٹر واز لائک دس. آپ اگر ہسٹری پڑھیں, ولیم ٹنڈر آپ پڑھیں, ولیم کیری پڑھیں, مارٹن لوتھر, جان ہس, ڈیو موڈی, جان بنین, سادھو سندر سنگھ, بلی گرام, many people, they make things happen. یہ سست بیٹھنے والے لوگ نہیں, جہاں گئے ترتلی مچا. پاسٹر چک سمتھ 60-65 میں جو ہپیز دور تھا, اس نے ہپیوں میں سے شروع کی اپنی خدمت. ہماری زندگی میں کیا ہے؟ آر وی شیکنگ سم ویئر؟ اپنی فیملی میں, اپنے فرینڈز میں, اپنی جاب پہ, اپنی ایجوکیشن سینٹر پہ, اپنی وہاں کہیں بھی, آر یو بی نوٹسڈ؟ آپ کو کوئی ڈفرینٹ فیل کر رہا ہے؟ آپ دوسروں کی طرح بالکل گلے ملے ہیں, سارے جدھر جا رہے ہیں وہی ہے, جو گالو کر دینے, جو سپورٹس کی گل کر سپورٹس کر لو, فیشن کی گل ہے فیشن کر لو, کھیلوں کی گل کرنی ہے تو یہ کری جاؤ, پولیٹکس کی بات کرنی ہے وہ شامل. نو, پال was an intelligent man. He had many degrees. لیکن سب سے پہلی بات وہ جانا جاتا تھا مسیح کے نام سے. بندے نے پڑھو انہیں کی رولا پایا گیا کہ دیکھیں گے ایون لوگ کہتے ہیں سنو یہ وکری تعلیم لے آیا, یہ وکری گلاں دس دیں, پڑھو پوچھو کہ صحیح ہے کی. امیزنگ. اور یہاں پر ہم آگے جا کے پڑھیں گے کہ کس طرح اس کا دل خدا نے اس ڈاؤن جا رہا تھا, جب وہ پستی میں تھا تو کس طرح, جس طرح داؤد کہتا ہے نا, اے میری جان تو کیوں گری جاتی ہے, وہ اتنا ڈاؤن تھا. تو یہی حالت تھی پال کی جب یہاں تک کہلا, لیکن کس طرح پھر خدا نے اس کو لفٹ اپ کیا, اور ہی واز اے گریٹ وارئر آلسو. اس نے پھر ایتھنز میں ایک بڑی جماعت قائم کی, بڑی ساری لوگوں نے خدا ان کو قبول کیا. تو اپنی آپ بھی ذات میں دیکھ کھڑے ہو جائیں, ہم دعا کریں گے. ہم اپنی ذات میں دیکھیں کہ میں ہوں, صرف میں چرچ کے ٹائم ہی میں بھی ہو سکتا ہے کہ میں پاسٹر ہوں تو میں ادھر کھڑا ہو کے بس اونچی چلاتا ہوں, اور ورشپ والے ادھر چلاتے ہیں, یاد کرتے ہیں. تو آؤٹ سائڈ ہول ویک ہماری زندگی سے کوئی ساتھ والے کو کسی کو پتہ چل رہا ہے کہ سم تھنگ نیو, سم تھنگ از پرووکنگ. کچھ نہ کچھ ہماری زندگی میں ہونا چاہیے. روز بروز اس کی نجات کی بشارت ہمیں دینے کی ضرورت ہے. اپنی زندگیوں سے, اپنے چال چلن سے, اپنے کریکٹر سے, اپنے رہن سہن سے, اپنی بول چال سے ہمیں یسوع کے نام کی منادی کرنی ہے, اس کے نام کو اونچا کرنا ہے. دس از لاٹ آف تھنگ نیڈ ٹو بی ڈن. آمین. دعا کریں کہ خداوند ہمیں یہ حوصلہ دے,
ہمیں یہ اس طرح کی روح دے, اس طرح کا جذبہ دے. واقعی ہمیں اس کی ضرورت ہے کہ خدا ہمیں ایسا جذبہ دے, ناٹ اونلی ایموشنلی لیکن زیادہ تر اسپرچولی طور پر. اور ایسی بات کہنے سے نہ ڈریں جو سچی ہے لیکن دوسروں کو بری لگے گی, دوسرے ہمیں سب کریزی سمجھیں, دوسرے میں سب پاگل سمجھیں, لیکن اٹس ٹروتھ ہے تو ٹروتھ نیڈ ٹو بی کم آؤٹ. سچائی ثابت کرنے کے لیے آپ کے پاس یہ خدا کا کلام موجود ہے. اسٹڈی کریں, ڈگ کریں, اس پہ ٹائم سپینڈ کریں, دعا میں ٹھہریں, اور خداوند آپ پر وہ راز, وہ مکاشفات کھولے گا جو اس نے اپنے بندوں پر کھولے, اپنے سورموں پر کھولے. ڈونٹ جسٹ لیو اے لائف لائک ادرس, بی لائک مائنڈیڈ کرائسٹ. Live like Jesus lived. Walk like Jesus walked. Speak like Jesus spoke. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you. اس کلام کے وسیلے سے اپنے لوگوں کو برکت دے, اپنے لوگوں کے اندر وہ جو کچھ سویا ہوا یا کچھ سستی ہے, یا ان کے اندر وہ کوئی کمزوری ہے, اس میں ان کی مددگار اور اٹھا کھڑا کر. Ignite their spirit, Lord. Ignite their heart. Exuberant spirit عطا کر. ہلچل مچا خدا, ہمارے اندر ہلچل مچے گی تو ہم اپنے ارد گرد بھی سچائی کی ہلچل مچا سکتے ہیں. یسوع کے نام میں سب کچھ مانگتے ہیں. آمین. God bless you.